نامه ترتان ویتدا لتر خدا نامه ترتان ویتدا ناتس زبان سے لیتا ہوں پھر نام مصطفیٰ کیا بات ہے بھائی یاری یا فاطمہ یا حسن مرتبہ یا شاہ کربلا مولا مدد تو آ مولا مدد تو آ تاثیر بلال دے میری ٹوٹی زبان تو کیا بات ہے تاثیر بلال دے میری ٹوٹی زبان تو زتری علی سلاست ہوں سارے اپنے بڑے بھائی اشعار ندوی صاحب سے لکھی ہوئی چاند ربایات پڑھتا بآواز بلند صلوات رئیس بھائی مولا امیر مومنین کی شان میں میں پڑھ رہا ہوں جہاں جاتے شفرمائیں پوری توجہ تخلیق آدم سے تب العارین تا تو یا نشان تخلیق آدم سے تب العارین تا تو یا نشان اور درون دلشن فید تا تو یا رازدان تخلیق آدم سے تب حالین تا تو اے نشان اور درون دلشن وید تا تو اے رازدان اور درون دلشن وید تا تو اے رازدان حتم ربی میں امر پیرا ری تیری زبان حتم ربی میں امر پیرا ری تیری زبان حتم ربی میں امر پیرا ری تیری زبان اور تم تہا تو نے تو مولا بن دے دو رجان اور تم تہا تو نے تو مولا بن دے دو رجان یا علی تو حضرات انسانی میں آستا نہیں یا علی تو حضرات انسانی میں آستا نہیں اور تیری ہے تیتے تیرے بیچارہ ملا پاستا نہیں سلوات اللہ صلی اللہ تم نے رب تجھ تو علی مان لیا ہے بھائی سارے بابا تھے زبان اور چھٹ جائے جی میرا تو ایمان ہے تم نے رب تجھ تو علی مان لیا ہے اپنے ادراک کے موجب تجھے پہچان لیا اپنے ادراک کے موجب تجھے پہچان لیا ہے تو نساری پہ دلاتے تھے ملا لیتن تو نساری پہ دلاتے تھے ملا لیتن تیرے شافی نے بھی حضرت خدا مان سب ملتے میرے ساتھ ہو یا علی مدد سب ملتے میرے ساتھ ہو یا علی مدد دونوں اٹھاتے ہاتھ ہو یا علی مدد دونوں اٹھاتے ہاتھ ہو یا علی مدد ایسے سما لاتے ہو یا علی مدد منتظر دل جلاتے ہو یا علی مدد اور جب بھی ملاؤ ہاتھ تو یا علی مدد جانے لڑو جہاں سے کہو یا علی مدد فرشتہ الحد میں آئے کہو یا علی مدد تو ہی سوال پوچھے کہو یا علی مدد چل جائے دی بلا کہو یا علی مدد کیوں اللہ کی طرف سے یہ ورد عظیم ہے اللہ کی طرف سے یہ ورد عظیم ہے ذکر علی اصل میں ذکر تریم ہے جب ستینہ تیرے تانوں سے لہو بہنے لگا جب ستینہ تیرے تانوں سے لہو بہنے لگا میں نے مطل میں تیری لاشیں تڑپتے دیکھے میں نے مطل میں تیری لاشیں تڑپتے دیکھے تیرے رخسار میں بدتار تے ہاتھوں تے نشان شام تلت میں نے تئی بار بدلتے دیتے